امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر نہ آتے تو ہم ایسے لوگوں کے دھوکے میں آئمہ تنہا نہ ہوتے، آئمہ کی یہ مظلومیت نہ ہوتی، خصوصاً امام زین العابدین علیہ السلام کا جو عصر تھا، عہد تھا، جس میں امام کو وہ ساری تنہائی دیکھنا پڑی، وہ نہ ہوتی اگر شیعوں کے اندر، مسلمانوں کے اندر یہ شعور ہوتا جو امام فرما رہے ہیں کہ لوگوں کے قتل اور فخ میں نہیں پھنسنا، یہ حسن ظاہر، ظاہراً جو فریفتہ شخصیتیں ہیں، پر فریب، ان کے فریب میں نہ آتے اگر، یہ مشکل نہ ہوتی۔